بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر ویورز، پاک ٹی وی میں آپ کا خوش آمدید۔ آج کی یہ ویڈیو ہم نے مانسہرہ بائی پاس ویو پوائنٹ پہ شوٹ کیا ہے۔ جو برف وغیرہ دیکھنے آتے ہیں یا برف کے ویو پوائنٹ ہے تو ظاہر ہے اسے مانسہرہ کی پوری سٹی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر دیکھ چکے ہیں جو ویڈیو اور ڈاڈر کی ویڈیو، اور اگر نہیں دیکھ چکی تو اس کے لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل سکتی ہے۔ Thank you.
طرح کی سارے منظر ایک ہی جیسے ہے، سرسبز پہاڑ اور لمبے لمبے درخت۔ بس یہاں کی خاص بات یہ کہ یہاں سے منظر کی پوری سٹی آپ دیکھ سکتے ہیں۔